अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तलबात। उम्मीद है खैर आफियत से होंगे। ये हमारा 9th क्लास का दूसरा चैप्टर है, हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले हम हदीस के माना व मफ़हूम को देखते हैं कि हदीस के लफ्ज़ी माना बात और गुफ्तगू के हैं। कि इसका जो लफ्ज़ी माना जो होता है, हर चीज़ का, हर लफ्ज़ का एक लफ्ज़ी माना होता है और इसी को लुग़वी माना भी कहते हैं। लुग़वी लुग़त से है कि डिक्शनरी के अंदर जो माना लिखा होता है। अच्छा, इसमें ये बात समझें कि जो लफ्ज़ी माना और इस्तिलाही माने में क्या फ़र्क होता है। जब भी कोई लफ्ज़, हम जितने भी अल्फाज बोलते हैं ना, जब भी उन अल्फाज को बनाया गया, उन लफ्ज़ों को बनाया गया, तो उसका एक स्पेसिफ़िक एक माना होता है। उसके लिए वो लफ्ज़ जो है बनाया जाता है, वो लफ्ज़ वजूद में आता है। ठीक है। लेकिन वक्त गुज़रने के साथ साथ वो लफ्ज़ हर जगह इस्तेमाल होता है। लेकिन बाज़ मर्तबा ऐसा होता है कि कोई लफ्ज़ किसी ख़ास जगह पर या किसी ख़ास इल्म के अंदर वो लफ्ज़, उसका एक ख़ास माना और मफ़हूम लिया जाता है और उसी के अंदर वो मशहूर हो जाता है। ठीक है। तो अब वो जो ख़ास एक माना उसका मशहूर हो जाता है ना, ख़ास माने के अंदर मशहूर हो जाता है, तो वो उसका इस्तिलाही माना कहलाता है। जैसे मिसाल के तौर पे इंटरेस्ट है। अब इंग्लिश का लफ्ज़ है इंटरेस्ट। इंटरेस्ट का माना क्या होता है कि अगर मैं ये कहूँ कि मुझे इस चीज़ में कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो आप फ़ौरन समझ जाएंगे कि इसका माना मैं आपको क्या बता रहा हूँ कि मुझे इस चीज़ में कोई दिलचस्पी नहीं है। ठीक है। लेकिन अगर ये इंटरेस्ट जो है, ये आप बैंक में जाकर आप पूछें कि मैंने ये इस पर जो है ना ये पैसे रखवाने हैं और उसमें मुझे क्या इंटरेस्ट वो मुझे मिलेगा, तो अब उसमें वहाँ पर जो प्रॉफिट होता है वो उसको जो है वो इंटरेस्ट कहते हैं। अब लफ्ज़ एक ही है लेकिन जगह के तब्दील होने से उसका माना तब्दील हो गया। वहाँ पर एक माना जो है वो लफ्ज़ किसी और माने में इस्तेमाल हो रहा है और यहाँ पर जो है वो लफ्ज़ किसी और माने में इस्तेमाल हो रहा है। ठीक है। अच्छा, अब बिल्कुल देखें, हदीस के लफ्ज़ी माना तो है बात और गुफ्तगू के हैं। अब लेकिन शरई इस्तिलाह में कि अब ये हदीस का लफ्ज़ है, एक हमारे दीन के अंदर हदीस का लफ्ज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज मुबारक, आपके जो है मुबारक अल्फाज, आपके कौल, आपका अमल, उनके लिए ये लफ्ज़ है ये ख़ास हो गया। तो अब आप ये देखें ना कि अगर मिसाल के तौर पे मैं आपसे ये कहता हूँ कि मैं आज आपको एक हदीस सुनाता हूँ, तो आप फ़ौरन समझ जाएंगे कि ऐसी कोई बात सुनाई जाएगी कि जिसका ताल्लुक़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होगा। ठीक है। तो अब अब वहाँ पर हम जो है, या कोई बच्चे दो बैठे बातें कर रहे हो तो मैं उनसे कहूँ कि आप क्या बातें कर रहे हो, क्या क्यों बोल रहे हो, कहेंगे हम आपस में हदीसें सुना रहे हैं, हालांकि वो बातें कर रहे हो। तो जब कोई लफ्ज़ ऐसा नहीं है, वो कहेंगे, क्योंकि जब कोई लफ्ज़ जो है ना इस्तिलाह बन जाता है तो फिर उसको आम माने के अंदर, लुग़वी माने के अंदर इस्तेमाल नहीं किया जाता। अब बिल्कुल यहाँ पर भी ऐसे ही कि हदीस के लफ्ज़ी माना बात और गुफ्तगू, और शरई इस्तिलाह में, शरई का मतलब दीनी, शरई इस्तिलाह में, इस्तिलाह का मतलब टर्म, कि वो कौल और अमल, कौल का मतलब बात और अमल का मतलब काम, जिसकी निस्बत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हो, हदीस कहलाता है। निस्बत का मतलब होता है ताल्लुक़। ठीक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से कोई भी बात बताई जाए या अमल बताया जाए तो उसको क्या कहते हैं, हदीस। अच्छा, उसके बाद यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल, अफ़ाल, अक़वाल कौल की जमा, अफ़ाल फ़ेल की जमा, फ़ेल का मतलब काम, और तकरीर का मजमुआ हदीस नबवी कहलाता है। अच्छा, दरमियान में ये तकरीर का, ये ब्रैकेट के अंदर ये मैंने इसको अंडरलाइन भी कर दिया है, हाईलाइट कर दिया है। ये तकरीर का माना क्या होता है। तकरीर का माना होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कोई अमल हो रहा था, सहाबा कराम ने कोई अमल किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस काम से मना नहीं फरमाया, आप खामोशी से उसको देखते रहे। तो अब इसका मतलब ये है कि वो काम सही था, क्योंकि अगर वो काम गलत होता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाजमी उससे मना फरमाते, क्योंकि आपकी ज़िम्मेदारी थी और आप अपनी इस ज़िम्मेदारी को बहुत अच्छी तरह निभाते थे। अम्बिया कराम की ज़िम्मेदारी होती है कि उन्होंने नेकी का हुक्म करना है, बुराई से मना करना है, और हमारी भी ये ज़िम्मेदारी होती है, लेकिन हम इसके अंदर कोताही कर जाते हैं। अम्बिया कराम ऐसे, वो इसके अंदर बिल्कुल कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करते, चाहे उनको मुखालफत का जितना मर्ज़ी सामना हो, लेकिन वो अपनी ज़िम्मेदारी को पूरा करते हैं। तो अब वो काम जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद नहीं फरमाया, ना आपने करके दिखाया, लेकिन आपके सामने कोई काम हो रहा था, आप उस पर खामोश रहे, तो वो काम क्या कहलाएगा, वो भी हदीस कहलाएगा। ये इसको कहेंगे हदीस तकरीरी। इसमें 10th क्लास के अंदर भी आप आगे इसको अच्छी तरह पढ़ लेंगे। अच्छा, उसके बाद जो है ना हदीस की अहमियत क्या है, इसमें देखें, इसमें जो बहुत अच्छी बात जो हमारी ये दूसरी लाइन में मैंने इसको हाईलाइट किया हुआ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत, बेसत का मतलब होता है भेजा जाना, यानी कि आपको अल्लाह ताला ने नबी बनाकर भेजा है। इसका जो अहम तरीन मकसद है ना, वो है कुरान पाक की तशरीह और तफसीर। तशरीह का मतलब वजाहत, तफसीर का मतलब भी वजाहत, कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान पाक की वजाहत की, कुरान पाक की आयत को खोल खोल कर समझाया। ठीक है।
اب جو آپ ان آیات کو کھول کھول کر سمجھا رہے ہیں اور اس کی وضاحت کر رہے ہیں، وہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو باتیں ہیں وہ ساری کی ساری کیا کہلاتی ہیں؟ حدیث کہلاتی ہیں۔ تو اب اس سے معلوم ہوا کہ قرآن پاک الگ نہیں ہے، حدیث الگ نہیں ہے، دو الگ الگ چیزیں نہیں ہیں، بلکہ حدیث جو ہے وہ قرآن پاک ہی کی تفسیر اور تشریح ہے، ٹھیک ہے، قرآن پاک کی وضاحت ہے کہ ہم حدیث کو سمجھیں گے تو ہمیں قرآن پاک کو سمجھنا ہے، تو ہمیں حدیث کو سمجھ کر ہمیں اس کے لیے آسانی ہوگی، تب ہمیں صحیح طرح ہمیں پورا اس کا مفہوم سمجھ میں آئے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد اب دیکھیں اس میں قرآن پاک کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، دو آیتیں یہاں پر نقل کی ہوئی ہیں۔ پہلی ایک بات فرمائی کہ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، کہ اے ایمان والو تم اللہ کی اطاعت کرو، اطاعت کا مطلب فرما برداری، واطیعوا الرسول اور رسول کی اطاعت کرو صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے، اور ولا تبطلوا اعمالکم، اور اپنے اعمال ضائع مت کرو۔ اب یہاں پر دیکھیں اطاعت اللہ تعالیٰ اپنی اطاعت کا بھی حکم دے رہے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا بھی حکم دے رہے ہیں، اور یہ اصل میں ایک ہی بات ہے کہ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہی باتیں انہی باتوں کو حکم دیتے تھے کہ جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہوتا تھا۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ کی اطاعت الگ چیز ہے، رسول کی اطاعت الگ چیز ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آدمی اطاعت کر رہا ہے وہ اللہ پاک ہی کی اطاعت کر رہا ہے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ساری باتیں وہی تو بتا رہے ہیں جو اللہ پاک نے بتائی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اس سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ حدیث جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں ہیں اس کی بھی اطاعت کا ہمیں حکم ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری آیت ہے، دیکھیں، ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، کہ جو تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں عطا فرمائے تم اسے لے لو، اور جس چیز سے منع فرما دے تم اس سے رک جاؤ۔ عطا فرمائے مطلب جس کام کا تمہیں کہہ دیں کہ ہاں یہ کام کر لو، تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم اس کام کو کر لو، اور جس چیز سے منع فرما دیں اس کام سے تم رک جاؤ۔ تو اگر کوئی آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر کوئی کام کرنا شروع کر دیتا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر وہ کسی کام سے منع رک جاتا ہے، تو یہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی اتباع کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی پیروی کر رہا ہے، اطاعت کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ اس سے بھی ہمارے سامنے جو ہے اچھی طرح وہ وضاحت ہو جاتی ہے، مزید وضاحت ہو جاتی ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا یہ آخر میں یہ ہے کہ ہمیں یہ باتیں ہمیں جو سمجھ لی ہیں ہم نے، اب ہم نے اس کے اوپر عمل کرنا ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو پر عمل کرنا ہے اور اپنی زندگی ایسے گزارنی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ کو امید ہے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اب اس کے اندر مشق دیکھ لیتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے نا ہمارا اگلا جو وہ ہے یہ پیج جو ہے وہ احادیث، جو 10 احادیث ہیں وہ ہم دو دو کر کے ہم حدیثوں کو پڑھیں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ اب اس مشق میں سے جو سوال ہمارے وہ ہیں اس چیپٹر سے، اس پیج سے وہ ہیں اس پیج کے اندر جس کے آنسر ہے نا، ہم پہلے ان کو دیکھ لیتے ہیں۔ جو احادیث والے جو کوسچنز ہیں وہ ہم بعد میں حدیثیں پڑھنے کے بعد دیکھ لیں گے۔ اچھا، اب یہ دیکھیں، یہ کوئی ایسا کام جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا گیا، آپ نے خاموشی اختیار کی ہو، کیا کہلاتا ہے؟ تقریر۔ اور نمبر 2، قرآن مجید کی توضیح و تشریح کا پہلا عملی ماخذ، ماخذ کہتے ہیں جہاں سے کوئی چیز لی جائے، اور وہ کیا ہے؟ حدیث نبوی ہے۔ اور نمبر 3، حدیث مبارکہ کے مطابق جس میں وسعت ہوتی ہے صلہ رحمی سے، ٹھیک ہے، یہ ہماری حدیث ہم پڑھیں گے، اس میں انشاءاللہ وضاحت سے اس کو پڑھیں گے۔ غلط مشورہ دینے کو قرار دیا گیا ہے خیانت، گناہ کبیرہ میں سے ہے والدین کی نافرمانی، یہ سارے ہم نے حدیثیں پڑھنی ہیں انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب جو ہمارا وہ ہے، یہ حدیث سے کیا مراد ہے؟ اب اس میں دیکھیں، یہ ہمارا پہلا جو وہ ہے، یہ ہم پہلی 1.5 لائن کر لیں گے، 1 لائن اور تھوڑا سا دوسرا کہ حدیث کہلاتا ہے، اس میں نشان لگایا ہوا ہے کہ شرعی حدیث کے لفظی معنی یہاں سے لے کر اور نچلی لائن میں حدیث کہلاتا ہے یہاں تک، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ جو ہے نا اس میں ہم کر لیں گے۔ تو اس کے بعد جو ہے نا دوسرا حدیث کا کوسچن نمبر 3 دیکھیں کہ حدیث کی اہمیت کیا ہے۔ کوسچن نمبر 2 جو ہے وہ حدیث میں سے ہے، وہ ہم بعد میں کریں گے۔ حدیث کی اہمیت سے متعلق قرآن مجید کی ایک آیت کا ترجمہ تحریر کریں، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھیں، یہ والی آیت آپ کر لیں، یہ دونوں آیتیں ہیں، دونوں آیتوں میں سے کوئی سے کر سکتے ہیں۔ ہم نے یہ والی اس میں 3 کا نشان لگایا ہے کہ ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، ٹھیک ہے۔ تو اس کا آپ ترجمہ لکھیں گے، آیت نہیں لکھیں گے، بس آپ صرف ترجمہ لکھیں گے، کیونکہ آیت لکھنے میں بچے اکثر غلطی کر جاتے ہیں، زیر زبر کی پیش کی غلطی ہو جاتی ہے، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ جو ہے صرف آپ وہ لکھیں، ترجمہ لکھیں۔ اچھا، اب اس کے بعد ہمارا جو کوسچن ہے، لانگ کوسچن ہے، اس کو ہم دیکھتے ہیں، حدیث نبوی کی ضرورت و اہمیت تحریر کریں۔ اس میں نے ہیڈنگس جو ہے نا وہ سائڈ پہ لکھی ہوئی ہیں، آپ کو نظر آ رہی ہوں گی، اس کو دیکھتے ہیں۔ یہ پہلا پیراگراف جو ہے نا، اس میں حدیث کا معنی و مفہوم، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے یہ جو پہلے پیراگراف کی اپنی ہیڈنگ دینی ہے، حدیث کا معنی و مفہوم، کیونکہ مفہوم جو ہوتا ہے نا، مفہوم کے اندر تھوڑی سی وضاحت آ جاتی ہے، تو اس لیے ہم اس میں تینوں لائنیں اس میں پوری لکھیں گے۔ اس میں آپ خاص خیال رکھیے گا تقریر کے حوالے سے کہ تقریر کو آپ مکس نہ کر دیجیے گا، تقریر کا معنی جو آپ لکھیں گے وہ ایسے ہی بریکٹ میں لکھنا پڑے گا۔
ورنہ آپ نہ لکھیں، آپ یہ لکھ دیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال، افعال اور تقریر کا مجموعہ حدیث نبوی کہلاتا ہے. ٹھیک ہے، تقریر کی الگ سے وضاحت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اگر الگ سے کوئی کوشچن آتا ہے تو پھر آپ جو ہے وہ لکھ دیں حدیث تقریری کسے کہتے ہیں. اچھا، اس کے بعد جو ہے نا یہ دوسرا پیراگراف ہے حدیث نبوی کی اہمیت و فضیلت. چونکہ پہلے ہمارا کوشچن بھی یہ ہے نا کہ حدیث نبوی کی اہمیت بیان کریں، تو اس میں ہم پیراگراف کو بعثت نبوی کا اہم مقصد، یہ جو پیراگراف ہے اس کو ہم یہاں تک اقوال و افعال کے مطابق ہونی چاہیے، یہاں تک یہ پوری جو 4 لائنیں ہیں ان کو ہم کیا کریں گے، بعثت نبوی کا اہم مقصد. اس کے بعد جو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قرآن مجید میں، اسی بات کا حکم دیتے ہوئے ارشاد فرمایا، یہ اس کی ہم ہیڈنگ لکھیں گے اطاعت رسول کا حکم صلی اللہ علیہ وسلم. اور اس کے بعد جو ہے نمبر نیچے آ جائیں، دوسری جو آیت ہے اس میں آپ لکھ دیں گے مزید وضاحت، اس کی ہیڈنگ آپ یہ ڈال دیں گے. اور پھر آخری 2 لائنیں ہماری ذمہ داری. ٹھیک ہے، تو امید ہے آپ کو سمجھ آیا ہوگا. اگر کوئی آپ نے کوئی بات پوچھنی ہو تو ضرور جو ہے وہ پوچھیے گا. تو اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم.